نہ کفِ خاک میری نورِ صفا سے روشن، نہ میرا دل تپش و سوزِ دروں سے بیتاب، چھین لے مجھ سے تو یہ بھی تیرا احسان ہوگا، ایک گراں بار ہے بے ذوق نمازوں کا ثواب، قصہ دین و وطن کیا ہے جہان نو میں، کھول کر کہہ نہیں سکتا میں اس افسانے کو، مجھ سے ناخوش نہ ہو میں نے تیری بے مہر روش، دیکھ کر پھر کیا تعمیر صنم خانے کو، دل مسلمان کا فرنگی کی اسیری میں ہے خوش، کون سمجھائے تو کس طرح اسے سمجھائے، وہ جبیں جس کو در غیر پہ گھستا ہوں میں، سجدہ بوزر و سلمہ کہاں سے لائے۔ میسج یہ اقبال کہہ رہے ہیں کہ عشق موجود نہیں ہے، میں اپنے سینے میں بے سرور کیف دل رکھتا ہوں، میرے جسم میں نہ عشق کی تڑپ ہے نہ نور ہے، مجھ سے واپس لے لے کہ اس بے حضور نماز کا ثواب، یہ میرے کاندھے پر بوجھ ہے۔ میں دین اور وطن کی کیا بات بیان کروں کہ اس بات کو کھل کر بیان نہیں کیا جا سکتا ہے، مجھ سے خفا نہ ہو کہ تیری نامہربانی کی وجہ سے میں نے پھر پرانے بت کدے کی بنیاد رکھ دی ہے۔ مسلمان کا جو دل ہے وہ فرنگی کی اسیری سے بہت ہی خوش ہے، اور کون مسلمان کو سمجھائے کہ یور لیڈر از لیننگ اگینسٹ دا رانگ وال، یعنی تمہیں غلام ہو اور تو نے اپنی پہچانی جو ہے نا وہ غیر اللہ کے دروازے پر تو رگڑ رہا ہے، چاپلوسی کرتا رہتا ہے، اور نہ اور تیرے سجدے ایسے نہیں ہیں جیسے حضرت ابو ذر غفاری یا حضرت سلمان فارسی کے جیسے جو سجدے تھے۔ کف کہتے ہیں مٹی کو، اور تپیش سوزے دروں یعنی عشق کا جذبہ، گراں کہتے ہیں بوجھ کو، بے حضور نماز مراد جس نماز میں خوشی اور خشوع، رنگ سے مراد یہ ہے کہ یورپ والے، اسیری یعنی غلامی، جبھی کہتے ہیں ماتھے کو۔